वो इतना मेहरबान है। उस रब से दोस्ती लगाएं, कामिल यारी लगाएं, पुख्ता यारी लगाएं, ऐसी यारी कि उस यारी के बाद जितनी दोस्तियां सब पीछे रह जाएं, सब पीछे रह जाएं। उसके साथ राजो न्याज करें, कभी तन्हाई में बैठकर उससे बातें करके देखना, जो लुत्फ आएगा, जो मजा आएगा आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। और लोगों जो अपने महबूब से मुलाकात करे वो कितना खुश होता है। आप रब को महबूब बना लें, उसके साथ मुलाकात करें, उसके साथ बातें करें, फिर देखना उसका लुत्फ कैसा है। अल्लाह फरमाता है या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ओ बंदे तुझे किस चीज ने गुमराह कर दिया, तू जानता नहीं तेरा रब बड़ा करीम है। तुझे किस चीज ने गुमराह कर दिया। अब इंसान उसकी बारगाह से भागा हुआ है। कोई भागे हुए को ऐसे नहीं बुलाता। उस्ताद के पास है, शागिर्द भाग जाए वो इतने प्यार से नहीं बुलाएगा। 4 बच्चों को भेजेगा, जाओ इसको पकड़ कर लेकर आओ, इसको घसीट कर लेकर आओ। आपने चोर का ताकुब करते हुए पुलिस को देखा होगा, और जो चोर भाग जाता है और फिर हत्या चढ़ जाए तो पुलिस उसके साथ क्या सलूक करती है। इस मंजर को सामने रखें। हम अल्लाह की बारगाह से भागे हुए हैं। अब कितने ऐसे लोग हैं जो फजर की नमाज नहीं पढ़ते, बहुत सारे ऐसे लोग हैं। कितने ऐसे लोग हैं जोहर की नमाज नहीं पढ़ते, असर की नमाज नहीं पढ़ते, कई कई दिन मस्जिद का रुख नहीं करते। क्या ये अल्लाह से भागना नहीं है? भागना है ना। दिन भर गुनाह करते हैं, झूठ भी बोलते हैं, गीबत भी करते हैं, 2 नंबरी भी कर लेते हैं, धोखा भी कर लेते हैं। कितने काम जो हम रोजाना की बुनियाद पर ऐसे करते हैं, उसकी बारगाह से भागे हुए हैं ना। अब वो भागे हुए को बुला रहा है या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, तुझे किस चीज ने धोखे में डाल रखा है। तू जानता नहीं तेरा रब कितना करीम है, तू जानता नहीं तेरा रब कितना रहीम है, तेरा रब कितना मेहरबान है। आजा मेरी बारगाह में, तुझे बख्श दूंगा। आजा मेरी बारगाह में। अच्छा वो इतना मेहरबान क्यों है? अल्लाज़ी खलक़का, उसने तुझे खल्क किया, उसने तुझे पैदा किया। और फिर यहां पर तखलीक का जिक्र किया और बंदे को ये बात सोचने पर मजबूर किया कि बंदे सोच तू क्या था। तू एक नुत्फा था, हमने तुझे जिस्म दिया, तू पैदा हुआ, तेरे मुंह में गोश्त का लोथड़ा था, बोलने की कुव्वत नहीं थी, हमने तुझे बोलने की कुव्वत दी। तू पैदा हुआ, तू खुद खा नहीं सकता था, पी नहीं सकता था, हमने तुझे खिलाया, हमने तुझे पिलाया। माँ तो बच्चे को दूध पिलाकर अब वो बेपरवाह हो गई, अब वो दूध हजम कौन कर रहा है? अब उस दूध के जरिए जिस्म को तवानाई कौन बख्श रहा है? जिस्म को कौन उसको बढ़ा रहा है? वो अल्लाह बढ़ा रहा है। बंदे अपने उस माजी पर गौर कर। और आज तू जवान हो गया, तेरा तोती बोलता है, तेरे अंदाज से तेरे लफ्ज जाहिर होते हैं और लोग तेरे पीछे चलते हैं, दुनिया तेरे पीछे भागती है। बंदे माजी पर गौर कर, हमने तुझ पर कितनी मेहरबानी की। अब तू जवान हो गया, आज़ा में ताकत आ गई, अब तू मेरी बारगाह से भागता है, किधर जाएगा? कोई बंदा अपने रब से भाग सकता है? अपनी गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं, एक पैगाम देना चाहता हूं। कौन है जो अपने रब से भाग सके? अल्लाह अल्लाज़ी खलक़का, तखलीक का जिक्र करते हुए बंदे को माजी की तरफ ले गया। माजी पर गौर कर, देख तू कुछ नहीं था, हमने तुझे ताकत दी, अब जवान हो गया, लेकिन ये जवानी हमेशा रहेगी, फिर बुढ़ापा भी आ जाएगा। माजी को भूल गया, हाल को भी भूल गया, मुस्तकबिल को याद रख। एक वक्त आएगा, अब तू टांगों पर चलता है, लाठी के सहारे पर आ जाएगा। फिर वो वक्त भी आएगा, लाठी भी छूट जाएगी, तू बिस्तर पर आ जाएगा। पूरे बदन की कुव्वत सर्फ करके तू 1 गिलास पानी मांगेगा। पूरी कुव्वत सर्फ करके तू अपनी हाजत पेश करेगा कि मुझे इस चीज की हाजत है। सरहाने पड़ा हुआ गिलास तो वो उठा नहीं सकेगा। अपने उस मुस्तकबिल को याद रख। और तेरे घर वाले तुझसे उकता जाएंगे। अब तेरे घर वाले कहेंगे अल्लाह इस बाबे को उठा दे। तेरे बेटे दुआ करेंगे, ऐ अल्लाह बाबे को उठा दे, इस बाबे को माफ कर दे, इसको बुला ले अपने पास, इसको इस तकलीफ से निजात दे दे।
تیرا پیشاب بستر پر، تیرے بچے تجھ سے نفرت کریں گے، تو خود اپنے آپ سے گھن کھائے گا۔ اپنے اس مستقبل کو یاد رکھ۔ اب بتا، تجھے موت نہ دیتے تو اور کیا کرتے؟ اب تجھے موت نہ دیتے تو کیا کرتے؟ ہم نے تجھے زندگی دی، یہ بھی ہماری کرم نوازی، ہم نے تجھے موت دی، یہ بھی ہماری مہربانی۔ اب تجھے موت نہ دیتے تو کیا کرتے؟ اور پھر دیکھ، مرنے کے بعد ہم نے کہا کہ اس کو غسل دو، تجھے غسل دیا گیا، تیرے جوڑ جوڑ پر خوشبو لگائی گئی، اور ہم نے کہا کہ اس کو ایک اچھا لباس، صاف ستھرا سفید لباس اس کو پہناؤ، تجھے سفید لباس پہنایا گیا۔ دیکھ ہماری کرم نوازیاں۔ تو فوت ہو گیا اور تو نے زندگی میں ہمیں یاد نہیں رکھا، تو مر گیا، ہم نے تجھے مرنے کے بعد بھی یاد رکھا۔ تجھے سفید لباس پہنایا گیا، اب کہا کہ اب میرے بندے کو اپنے کندھوں پر اٹھا دو۔ اب تو لوگوں کے کندھوں پر سوار ہو کر آیا، کتا بھی مرا تھا، گھسیٹ کر روڑی پر ڈال دیا، جانور مرے تھے، گھسیٹ کر روڑی پر ڈال دیے، تجھے بھی ڈال دیتے، کیا کر لیتا؟ لیکن کہا نہیں، تو میرا شاہکار ہے، تو میرا شاہکار ہے، تو اشرف المخلوقات ہے، تو نے جو بھی کیا، چلو جو تو نے کیا ہم تیرے ساتھ ویسا نہیں کرتے۔ اور اب دیکھ، امام کعبہ بھی ہے، وہ پیچھے کھڑا ہے، تیری چارپائی آگے ہے، دیکھ ہم نے تجھے کیسے پروٹوکول دیا، اور کہا کہ خبردار تیزی کے ساتھ نہ چلنا، میرے بندے کو جھٹکے نہ لگے، آرام سے لے کر چلنا۔ اور پھر کہا کہ اس کو گڑھے میں نہیں پھینکنا، قبر بنانی ہے، اس کے جسم پر مٹی بھی نہ پڑے۔ تو نے ہمارے ساتھ کیا کیا، دیکھ ہم نے تیرے ساتھ کیا کیا۔ الذی خلقک فسواک فعدلک، ہم نے تجھے خلق کیا، تجھے متناسب بنایا، تجھے خوبصورت بنایا۔ اب ماں بچے کے ساتھ پیار کرتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا مائیں کس قدر محبت کرتی ہیں اولاد کے ساتھ۔ اولاد کے لیے لوگوں کے گھروں میں کام بھی کرنا پڑے وہ پیچھے نہیں ہٹتی، کسی سے مانگنا پڑ جائے پیچھے نہیں ہٹتی، تعلیم و تربیت کے لیے زیور بیچنا پڑے، اپنا گھر بار بیچنا پڑے، بیچ دیتی ہے۔ باپ بھی ایسے ہی کرتا ہے، ماں بھی ایسے کرتی ہے، کتنی قربانیاں دیتی ہے۔ اب ماں اس قدر محبت کیوں کرتی ہے؟ اس لیے کہ ماں نے جنم دیا ہوتا ہے، جس نے جنم دیا وہ اس قدر محبت کرتی ہے، جس نے خلق کیا وہ کس قدر محبت کرتا ہوگا۔ آپ اندازہ لگا لیں۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، بندے تیرا رب بڑا کریم ہے، آجا میری بارگاہ میں۔ تو یہاں پر بیٹھے ہیں، تہیا کر کے اٹھے کہ باری تعالیٰ اب تیرے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ تیرے بن گئے ہیں اور تا زندگی تیرے بنے رہیں گے، مرتے دم تک تیرے بنے رہیں گے۔ وعدہ کرتے ہیں، یہاں سے اللہ سے وعدہ کر کے اٹھے کہ باری تعالیٰ آج کے بعد نماز ہم کبھی ترک نہیں کریں گے، باری تعالیٰ جھوٹ نہیں بولیں گے، غیبت نہیں کریں گے، کسی کے بارے میں بغض نہیں رکھیں گے، جو تو نے ہمیں نعمتیں عطا کی وہ نعمتیں تیرے بندوں کو بھی دیں گے، تیرے گھر کو آباد کریں گے۔ تو اللہ رب العزت آج کی رات ہم سب کی بخشش فرمائے، جو کچھ کہا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج جو بھی میں آپ کے سامنے ہوں، اس میں میرا کوئی کمال نہیں، اس میں جامعہ افریدیہ ساہیوال کا کمال ہے، میرے پیر و مرشد قبلہ حضور پیر ابو النصر منظور احمد شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ کا کمال ہے، یہ آپ کی دعاؤں کا تصدق ہے۔ تو ہمیشہ جس مرتبے پر بھی پہنچ جائیں، جس جگہ پر بھی پہنچ جائیں، جو آپ کی اثر ہے اسے یاد رکھنا۔ جہاں سے آپ کو یہ سارا ہنر ملا، جہاں سے آپ کو سارا کچھ ملا، جس جگہ نے آپ کی شخصیت کو نکھارا، تو اگر کوئی کمی رہ گئی ہو وہ میری اپنی کمی ہے۔ میرے جامعہ نے میری تربیت میں کوئی کمی نہیں رکھی، اور میں آپ سب کو بھی دعوت دوں گا کہ آپ سب بھی اپنے بچوں کو دین پڑھائیں، اپنے بچوں کو دین سکھائیں۔ دین میں بڑی برکتیں ہیں، باتیں بہت ساری ہیں لیکن وقت کافی ہو گیا ہے، تو دین کی بڑی برکات ہے۔ اللہ رب العزت جو برکتیں اس مصلی رسول پر عطا کرتا ہے وہ برکتیں کہیں اور نہیں ملتی۔ جو لطف، جو خوشی ایک مسئلے کا حل تلاش کرنے میں ملتی ہے، وہ لطف، وہ خوشی ساری دنیا کی دولت مل جائے نہیں ملتی۔ اپنے بچوں کو دین سکھائیں، اپنے بچوں کو دین پڑھائیں۔ ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، آپ کے لیے بیٹھے ہیں، یہاں پر اس مدرسے میں حفظ کی کلاسوں کا آغاز ہو چکا ہے، یہاں پر بچے حفظ کر رہے ہیں، 3-3 4-4 پارے، 2.5 پارے بچوں کے ہو گئے ہیں۔ تو اگر آپ اپنے بچوں کا حافظ بنانا چاہتے ہیں، ہم پرمنٹ یہاں پر ایک حافظ رکھنا چاہ رہے ہیں، تو اگر کچھ تعداد بڑھ جائے گی ہم حافظ بھی رکھ لیں گے۔
درس نظامی بھی یہاں پہ شروع ہو چکا ہے. جو اللہ نے توفیق دی اپنی بساط کے مطابق جو ہم سے ہوتا ہم کر رہے ہیں. تو اپنے بچوں کو دین پڑھائیں. یہاں نہیں پڑھانا چاہتے کہیں اور پڑھا دیں, پڑھائیں صحیح. اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری قبول فرمائے, ہم سب کی بخشش فرمائے. ہم ایک نعت سنتے ہیں, اس کے بعد ہم سلام کی طرف متوجہ ہوں گے, اس کے بعد